بسم الله الرحمن الرحيم. شروق كارتاهو، الله كي نام سي، مهربان، نهاية رحم فعلاه الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد. ميراج أور توحفاية نماز. إسراء أور كسفر الله تعالى كي أتا أور مأمورتها. اور انہی میں ایک عطا نماز کا تحفہ بھی تھا جس سے اللہ تعالیٰ نے صرف اس امت کو سرفراز فرمایا یہ وہ تحفہ تھا جس سے بندے کو اپنے رب کا وصل ملنے والا تھا ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے پورے دن و رات میں مجھ بر پچاس نمازیں فرض کی گئیں واپسی میں مجھے منہ علیہ السلام ملے تو انہوں نے مجھ سے سوال کیا کہ آپ کے رب نے آپ کی امت پر کیا فرض کیا ہے تو میں نے کہا پچاس نمازیں پھر انہوں نے فرمایا اپنے رب کے پاس واپس جائیے اور اس سے نماز میں کچھ تخفیف مانگیے کیونکہ آپ کی امت یہ نہیں کر سکے گی اس کے بعد میں نے واپس جا کر عرض کی اے میرے رب میری امت پر نمازوں کو کچھ کم کر دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح ربط علیہ سے بار بار تخفیف کراتے رہے یہاں تک آخر, یہاں تک کہ آخر میں ربط علی نے ارشاد فرمایا جائیے اب صرف پانچ نمازیں پورے دن و رات میں فرض رہیں گی لیکن ہر ایک نماز کا ثواب دس کے برابر ہی ہوگا تو اس طرح سے وہ پڑھیں گے پانچ لیکن ان کو ثواب ملے گا پچاس کا معراج کی رات ساتوی آسمان پر نماز کا فرض کیا جانا اس کی قدر و منزلت پر بہت بڑی دلیل ہے اسی لیے تو نماز آنکھوں کی تھندک ہے اس میں دلوں کے لیے حیات اور روح کے لیے لذت ہے وہ ایمانی معراج ہے جس کے ذریعے سے بندہ اپنے رب کی قربت کے منازل طے کرتا ہے ارشد باری ہے وسجد وق اور سجدہ کر اور قریب ہو جا اور ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے اگر بندہ کسی حالت میں اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے تو وہ سجدے کی حالت ہے ایک دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں سجدوں کی کثرت کرو کیونکہ جب بھی تم اللہ تعالیٰ کے لیے ایک سجدہ کرو گے تو اللہ تعالیٰ اس کے بدلے میں تمہارا ایک درجہ بلند کر دے گا اور تمہارے نامۂ اعمال سے ایک گناہ مٹا دے گا اسی طرح سے سفر معراج میں نماز کے فرض کیے جانے میں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دل سے ہر اس زخم کو دور کرنا مقصود تھا جو آپ نے سہا خاص کر کے اس سال جس سال یہ مبارک سفر پیش آیا اس سال آپ کی تکلیف کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ اس سال کا نام ہی عام الحزن یعنی غم کا سال رکھ دیا گیا جس میں اس بات کی طرف اشارہ ہے کہ نماز قلب کے اطمینان کا باعث ہے دل کے چین کا سبب ہے اور آنکھوں کی ٹھنڈک کی وجہ ہے اور ساتھ ہی ساتھ وہ مصیبت کے وقت مدد الہی کا رمض بھی ہے ارشد باری ہے رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ <الْيَقِينَ> ہمیں خوب علم ہے کہ ان کی باتوں سے آپ کا دل تنگ ہوتا ہے آپ اپنے بروردگار کی تصبیح اور حمد بیان کرتے رہیں اور سجدہ کرنے والوں میں شامل ہو جائیں اور اپنے رب کی عبادت کرتے رہیں یہاں تک کہ آپ کو موت آ جائے ارشد باری ہے صبر اور صبر اور نماز کے ساتھ مدد طلب کرو اور ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے نماز میری آنکھوں کی تھندک ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت بلال رضی اللہ عنہ سے فرمایا کرتے تھے بلال نماز قائم کر کے ہمارے دل کو سکون پہنچاؤ اور امت محمدیہ پر نماز کی تخفیف فرمانے میں اللہ تعالیٰ کی اپنی مخلوق کے اوپر رحمت و مہربانی کی اعلیٰ نشانی ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس بات کی دلیل بھی ہے کہ آسانی اور عدم مشقت اس شریعت کا امتیازی نشان ہے ارشد باری ہے لا اللہ تعالیٰ کسی جان پر اس کی طاقت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالتا ارشد باری ہے يريد يريد اللہ تعالیٰ کا ارادہ تمہارے ساتھ آسانی کا ہے سختی کا نہیں اور ارشد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے دین آسان ہے ایک دوسری جگہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ نے مجھے اس لیے نہیں بھیجا ہے کہ میں لوگوں کو مصیبت میں مبتلا کروں یا ان کی مشقت کا خواہاں رہوں بلکہ مجھے تو صرف اس لیے بھیجا ہے کہ ان کو تعلیم دوں اور ان کے لیے آسانیاں پیدا کروں برادران اسلام بلا شبہ نماز ایک ایسا ذریعہ ہے جس کے ذریعے بندے اپنا درد دکھ اپنے رب سے پانٹتے ہیں وہ اس میں اس سے اپنے دل کا حال بیان کرتے ہیں ارشد نبو صلی اللہ علیہ وسلم ہے اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا میں نے نماز کو دو حصوں میں پانٹ دیا ہے ایک حصہ میرے لیے اور دوسرا میرے بندے کے لیے اور جو کچھ میرا بندہ مانگتا ہے اس کی مانگ پوری کی جاتی ہے جب بندہ کہتا ہے رب العالمین سب تعریف اللہ تعالیٰ کے لیے ہے جو تمام جہانوں کا پالنے والا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میرے بندے نے میری حمد بیان کی اور جب بندہ کہتا ہے الرحمن الرحیم برٰ مہربان نہایت رحم کرنے والا تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے میرے بندے نے میری تعریف کی اور جب وہ کہتا ہے مالك یوم الدین بدلے کے دن یعنی قیامت کا مالک ہے تو وہ فرماتا ہے میرے بندے نے میری پاکی بیان کی پھر جب وہ کہتا ہے ایاک نعبد و ایاک نستعین ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد چاہتے ہیں تو وہ فرماتا ہے یہ میرے یہ میرے اور میرے بندے کے درمیان تھا میرے بندے نے جو مانگا اسے ملا هير جاب فوكي اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هامي سيدي اور ساتشي رادكها اللوغو كيراه جمبارتوني ان امكيا ، امكيناهي جمبار يعني فو لوك جن هوني حقوب مگر مجر اسبر عمل بيرا نهي هوي. اور نہ گمراہوں کی یعنی وہ یعنی وہ لوگ جو جہالت کے سبب راہ حق سے برگشتہ ہو گئے تو وہ فرماتا ہے یہ میرے بندے کے لیے تھا اور میرے بندے نے جو منگا اسے ملا اسی طرح سے نفس کو سنورنے میں سلوک کو اچھا کرنے میں اور انسان کو اخلاق کا خوگر بنانے میں نماز کا براہ حیرت انگیز اثر ہوتا ہے ارشد باری ہے وأقم الصلاة ان الصلاة تنها عن الفحشاء والمنكر اور نماز قائم کرو یقینا نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے لہذا جو سچا نمازی ہوتا ہے وہ جھوٹ نہیں بولتا وہ کسی کو دھوکہ نہیں دیتا کسی سے فریب نہیں کرتا کسی سے خیانت نہیں کرتا کسی سے دغابازی نہیں کرتا اور نہ ہی وہ اپنے وعدہ خلافی کرتا ہے بلکہ وہ سراپا اخلاق ہوتا ہے جو اگر زمین پر چلتا ہے تو لگتا ہے کہ شریعت الہی کی جیتی جاگتی عملی تصویر جا رہی ہے اے اللہ ہمیں اور ہماری نسلوں کو نماز قائم کرنے کی توفیق عطا فرما اور اے ہمارے رب ہماری دعا قبول فرما آمین